السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت سے تو ٹھیک ہے. میں آزاد سے دیکھ رہا ہوں یوٹیوب چینل مونا پنجابی ولوگ. آج میں بس باغ وچ آیا، باغ دی سیر کرا رہا ہوں. مالٹے شالٹے وکھائی ہے سیاسی اپنے علاقے دی سخاوت ہے ساڈے ضلع سرگوڈ دی مشہور سخاوت اے مالٹا سخاوت جیڑی ہے او مالٹا ہے. ٹھیک ہے جی. تحصیل بلوال تے بس جیڑا گاؤں اے رتو کالج ایریا رتو کالج وچ ماشاءاللہ کتنا خوبصورت مالٹا تے انشاءاللہ تو پسند ہوسی گے اس ویڈیو تے اج ویڈیو مقصد صرف یہی ہے کہ اپنے براون باغ دی سیر کرا جی. کتنا خوبصورت مالٹا ماشاءاللہ. میں کہا چلو اج اے ایک وکھائیے کہ ساڈے علاقے دی اے بڑی مین چیز ہے. اس صرف ضلع سرگوڈ دا پاکستان وچ نہیں، اے جناب پورے دنیا دے پورے ملک وچ اے سرگوڈ دا نام ہے. صرف اس کی دی مالٹے دی وجہ تو، اس مالٹے دی وجہ تو سرگوڈ دا نام ہے، ایک اپنی پہچان ہے اور تحصیل بہروال دی بھی اپنی پہچان اس وجہ. ٹھیک ہے. کتنی خوبصورت چیز ہے ماشاءاللہ. پھل بوٹے بھرے ہوئے نا، ٹاپ کلاس کا پھل دیکھو، کتنا خوبصورت پھل لگا. میں کہا اسپیشل ٹائم کڑیا براون واسطے کہ اج براون میں جناب اپنے باغ دی سیر کرانی ہے. ٹھیک ہے. خوبصورت انشاءاللہ. اصل نا پانی لگا ہے، جگہ گلی ہے، چلنے میں تھوڑی مشکل ہو رہی ہے، لیکن پریشان نہیں ہونا. تھوڑے براون واسطے فریش ویڈیو بنائی ہے جناب. تو ساری گزارش ہے یا ریکویسٹ ہے کہ چینل نے سبسکرائب لازمی کرنا، بیل دے بٹن دبا دینا تاکہ ساری آن رہی ویڈیو کا نوٹیفکیشن پیغام اطلاع تھوڑے بھرا تک پہنچتی رہے. تو ان شاء اللہ کوشش کریں گے اچھی تو اچھی ویڈیو بن دے دیے، اپنے علاقے کی اچھی تو اچھی ثقافت بن دے دیے تاکہ تھی خوش ہوو، انجوائے کرو، پریشان نہیں ہونا ان شاء اللہ. دیکھو کتنا ماشاء اللہ، کتنا خوبصورت ایک بہترین پتے ساوے نا، اور گچھے ویکھو کتنے ٹاپ کلاس کے جناب ویسٹ، بہت خوبصورت مالٹا، مالٹے سائز بھی اچھا تے مالٹا تقریباً اصل دن کے نام مالٹا تھوڑے جہ پریشان نہیں بنی ہے دن کا پین ڈال نا، تے مالٹا اتنا تیار نہیں ہوا لیکن ہون جی دپا نکلی نا، یہ مالٹا جڑا بہترین بن گیا، ٹاپ کلاس کا مالٹا بنیا اس ٹائم ماشاء اللہ. دیکھو صرف ہون مالٹا کھان آ رہا ہے اصل، وہ مالٹا مٹھا بھی ہے تے جناب چس آ رہا ہے مالٹا، ہون مالٹا بابا جی ہوں مالٹا کھان آ رہا نا. ہاں بابا، بابا جی کہہ رہے کہ رکھ کر مالٹا ہوں کھان آ رہا. جی ہاں مٹھا مالٹا. یہ بابا ہے جی اپنا بابا کہ جگہ تو مظفر گڑھ تو بابے جتنے جڑے نا وہ ڈیوٹی کر رہے ہیں، اس باغ کی راکھی کر رہے ہیں تاکہ کوئی چوری نہ کرے. ایسا حالات ایسے نا، تو اتنا خوبصورت پھل ہے وہ بھی روڈ نال ہے، تو بابا اسپیشل رات دن اتنے ڈیوٹی کرتا تاکہ کوئی مالٹا توڑا نہیں کوئی ایسے نہیں. باقی بابا کہہ رہے کہ مالٹا بڑا ٹاپ کلاس ہے، کھان والا پھل ہے. دیکھو بہترین پھل ہے ماشاء اللہ. ان شاء اللہ اگلی ویڈیو کوشش کریں گے کہ ہور چیز دکھا دیے، اس تو اچھی تو اچھی دکھائیے، لیکن اے ساری پہچان ہے، اے ساڈے ضلع سرگوڈ کی پہچان ہے، تحصیل کی پہچان ہے، اور یہ سرگوڈ کا نام ہے ماشاء اللہ. الحمد للہ اس جڑا مالٹے کی وجہ تو ساری پہچان ہے سرگوڈ کی. ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو ہور چیز دکھاؤں گے، امرود کے باغ دکھاؤں گے، اپنے علاقے کی مین ثقافت ہے ان شاء اللہ. کوشش کریں گے کہ اچھی تو اچھی ویڈیو بن جائے گی. لیکن ساری پھر وہی ریکویسٹ تھوڑے براہم آگے کہ سارے چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا، بیل کے بٹن دبا دینا تاکہ ساری آن والی ویڈیو جڑی ہے نا وہ نوٹیفکیشن تھوڑے براہم ملتا رہے. ان شاء اللہ دعا یاد رکھنا، زندگی رہی ان شاء اللہ. اگلی ویڈیو پھر ملاقات. اچھا جی، اسی ہوں بزرگوں کا شکریہ ادا کر دیا جنہیں سر اجازت دیتی ہے ویڈیو بنان کی، کیونکہ رکھ ہے نا مالک اور ہے تو یہ اتنے رکھ ہی کرتے ہیں، رکھوالی کرتے ہیں اس چیز کی باغ کی تاکہ کوئی مالٹا توڑے نہیں، کوئی نقصان نہ کرے. تو بابا جی تھوڑا بڑی مہربانی، بہت شکریہ مہربانی بنا دی. اوکے جناب، الحمد للہ بابا بڑا خوش ہے، بابا بڑا تعاون کیا جناب، بہت شکریہ. آمین آمین. لازمی دعا یاد رکھنا. اوکے، اللہ حافظ.